الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وآل بيته أجمعين أجمعين أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وإن الله تعالى عز وجل قال في شان حبيبه مخبرا وآميرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلِّ عليه. میرے ساتھیو، غور فرمائیے، رب العالمین نے فرمایا: وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فاي الفريقين احق بالامن ان كنتم تعلمون. رب العالمین نے فرمایا کہ اے حبی، آپ اس طرح فرما دیجئے کہ کیف اخاف ما اشرکتم، کہ میں کیسے ڈروں ان سے جنہیں تم اللہ کا شریک بناتے ہو. ولا تخافون، حالانکہ تم اس بات سے نہیں ڈرتے، تمہیں ڈرنا چاہیے کہ تمہیں اللہ کا شریک بنا لیا. اور ڈرنا کیوں چاہیے؟ انکم اشرکتم باللہ، کہ تم نے کچھ افراد کو اللہ کا شریک بنایا. ما لم ينزل به علیکم سلطانا، جبکہ تمہارے پاس اس سلسلے میں کوئی بھی دلیل نازل نہیں ہوئی. تو ایسی صورت میں تمہیں ڈرنا چاہیے چیزائے کہ میں ڈروں. اصل میں قرآن مجید فرقان ہمیں جس ماحول میں نازل ہوا، وہ ماحول یہ تھا کہ ہر طرف بتوں کی پوجا پاٹ جاری و ساری تھی. اور اس میں یہ ہے کہ مشرکین مکہ کسی انسان کی پوجا نہیں کرتے تھے، اور نہ ہی ان کا کسی انسان کے بارے میں یہ اعتقاد تھا کہ یہ ہمارا یہ کام کر دے گا، یہ ہو جائے گا. ان کے زمانے میں کوئی ایسی بات نہ تھی کہ انہوں نے کوئی درگاہ تاڑی بھی ہو کہ جناب وہاں پر جائیں گے اور ہمارے کام ہو جائیں گے. انہوں نے اپنے بت بنائے ہوئے تھے. تو یہ بتوں کے متعلق آیات نازل ہوئیں، ان کے یہاں کوئی بھی پیر فقیر کا نام و نشان نہ تھا اس زمانے میں کہ وہ کسی کو انہوں نے اپنا مرشد یا پیر بنایا ہوا ہو یا کوئی ایسا سلسلہ کیا ہوا ہو تو وہ لوگ ادھر جاتے ہوں، بلکہ وہ تو اپنے بتوں کی طرف بڑھتے تھے. جب اپنے بتوں کی طرف بڑھتے تھے تو ایسی صورت میں یہ آیات جتنی بھی آ رہی ہیں، اس قسم کی پورے قرآن مجید نے آپ غور کیجیے، تمام کی تمام ایسی آیات ان بتوں کے متعلق ہیں جنہیں کہ آج کل کے لوگوں نے اولیاء کرام اور انبیاء کرام پر چشمہ کرنا شروع کر دیا، حالانکہ اس زمانے میں تو اس کا تصور بھی نہ تھا جو کہ اس زمانے میں ہوا ہے. کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جب پیدائش پاک ہوئی، تب لوگوں نے میرے آقا کو اپنا ملجا و ماوا بنایا، کوئی بھی مشکل ہوتی اپنے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو جایا کرتے تھے. ٹھیک ہے نا جی؟ کوئی پریشانی ہوئی، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے، حضور یہ پریشانی ہے دعا فرمائیں، میرے آقا نے دعا فرمائی، حضور نے توجہ فرمائی، حضور نے کرم فرمایا، حضور نے لعاب دان لگایا، آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، ٹوٹی ہوئی بھنڈیاں ٹھیک ہو گئیں، نکلے ہوئے ڈیلے واپس لوٹا دیے میرے آقا نے، ٹھیک ہے نا، مردوں تک کو جلا دیا. یہ تمام معاملے احادیث مبارکہ سے ثابت ہیں. جو بھی صحابہ کرام پر مشکل اور کڑا وقت آیا تو انہوں نے حضور کی بارگاہ میں رجوع کیا، اور پھر اس سلسلے کو جاری رکھنے والے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، آپ نے اس سلسلے کو جاری کیا. جب آپ نے میرے آقا کے وصال پاک کے بعد حضرت عباس کا وسیلہ پیش کیا،
اور یہ بات عرض کی رب کی بارگاہ میں، یا اللہ پہلے تیرے نبی کا وسیلہ تھا، اب تیرے نبی کے چچا کا وسیلہ ہے، یعنی یہ کڑی در کڑی سلسلہ چلانے والے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو کہ اسلام میں یہ سلسلہ چلا. اب آپ اس بارے میں ذرا غور کیجئے، اس آیت کریمہ کو آپ اسی پس منظر میں لے کر جائیے کہ جو آج کل کے لوگوں نے یہ ایک اپنے طور پر اس کا مفہوم بنا لیا ہے. اس پر مجھے بات یاد آتی ہے جو کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث پاک ہیں. آپ نے فرمایا کہ خارجی بدترین قوم ہیں کہ جنہوں نے وہ آیات جو مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی تھیں انہوں نے وہی آیات مومنین پر چشمہ کرنا شروع کر دی ہیں. یہ سلسلہ صحابہ کرام کے زمانے ہی میں شروع ہو گیا تھا کہ مشرکین کی آیات مومنین اور صحابہ کرام پر اور اس زمانے کے مقتدر لوگوں پر چسپاں کی جانے لگی تھیں، اور یہ کام کرنے والے خارجی، بلوائی، سبائی، قرا تھے. یہ چار نام ایک ہی قوم کے ہیں جن کا حضرت علی سے مقابلہ ہوا تھا. بس میں آ گئی آپ کو؟ تو پیارے ساتھیوں، اب خود غور کریں، میرے آقا فرماتے ہیں وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ، میں کیسے ڈروں ان سے جنہیں تم اللہ کا شریک بناتے ہو. کوئی اگر انسان اگر ہوتا میرے آقا جا سکتے ہیں، اسے جہاد فرماتے، اس کو قتل فرماتے کہ بھائی تم نے یہ کیا کیا ہوا ہے. مجھے بات نہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہ بات فرمائی نا کہ تم نے بتوں کو بنایا ہوا، اسی لیے میرے آقا نے بتوں کو پاس پاس فرمایا، حضور نے بتوں کو توڑا. کوئی اگر ایسا شخص اگر مشرکین کے زمانے میں ہوتا تو دکھاؤ کیا میرے آقا نے کبھی کسی ایسے شخص کو قتل کیا جسے کہ مشرکین نے اب اللہ کا شریک بنایا ہوا ہو. اس بات پر غور کریں نا، دور دو چار والی بات ہے. کوئی ایک شخص ایسا دکھاؤ جسے کہ مشرکین نے اللہ تعالی کے ساتھ شریک ٹھہرایا ہو اور میرے آقا نے اس کو قتل کیا ہو، کوئی ایسا شخص دکھاؤ. کوئی نہیں دکھا سکتے ہو. اس زمانے میں یہ تصور بھی نہیں تھا جو کہ آج کل کے لوگوں نے ان آیات کا وہ تصور باندھا جو ان آیات کا مفہوم وہ ہے ہی نہیں. بالکل دور دور چار والی بات ہے. آپ غور فرمائیے، جب اتنی بات سمجھ میں آ گئی تو بات واضح ہو گئی کہ یہ آیات جو ہیں یہ در حقیقت کس کے لیے ہیں. یہ آیات جو ہیں بتوں کے لیے ہیں، چے جائے کہ انسانوں پر چشمہ کی جا رہی ہیں. اگر ایسا معاملہ اس زمانے میں ہوتا تو کسی ایک فرد کو تو میرے آقا نے یقیناً قتل کیا ہوتا جسے کہ لوگوں نے اپنا اس انداز کا ملجا و ماوا بنایا ہوا تھا، بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو صحابہ کرام نے ملجا و ماوا بنایا ہوا تھا کہ جب پانی نہ ملے اور کہیں سے پانی کی توقع نہ ہو تو حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں، میرے آقا دست قدرت سے انگلی مبارک سے پانی کے چشموں کو جاری فرما دیں. جب وہ کوئی ایسا معاملہ ہو تو حضور کی بارگاہ میں صحابہ کرام آتے تھے. اگر اس زمانے میں مشرکین نے کسی بندے کو بنایا ہوا ہوتا تو وہ یہ مشرکین کہہ دیتے نا، اے محمد عربی، آپ کے صحابہ نے بھی تو آپ کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہوا، اگر ہم نے فلاں کے ساتھ کیا ہوا تو کون سی بات آ گئی. مگر یہ بات نہیں ہے. یعنی اس زمانے میں صرف بتوں کا معاملہ تھا، جو کہ آج کل کے لوگوں نے وہ آیا جو بتوں کے متعلق اولیاء کرام انبیاء کرام بچسمہ کرنا شروع کر دی. اندر غور کیجیے، اب دیکھیے میرے آقا حضور علیہ السلام نے فرمایا ولا تخافون، اور تم نہیں ڈرتے ہو، میں ڈروں ان بتوں کے بارے میں، کوئی کلام کے سلسلے میں ڈروں. ولا تخافون، تم نہیں ڈرتے ہو، انکم اشرکتم باللہ، تم نے اللہ سے شریک ٹھہرا لیا، اللہ سے شریک ٹھہرایا. پیارے ساتھیوں، بات یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے کا مطلب کیا ہے، جیسا اللہ ہے ویسا تم کسی اور کو مانو. اور میں صحیح بات کرتا ہوں، ہم اہل سنت نے کوئی جتنا بھی گیا گزرا مسلمان کیوں کرنا ہو، وہ کبھی بھی کسی نبی اور کسی ولی کو اللہ کے مساوی نہیں مانتا ہے. جب کسی بزرگ کی بارگاہ میں دعا کروا کے آتا ہے فلاں کو صحت مل جائے اور اللہ رب العالمین اس کی اس دعا کو بظاہر قبول نہیں فرماتا ہے اور اس کا وصال ہو جاتا ہے، اگلا مومن چاہے جتنا بھی گناہگار کیوں نہ ہو کہتا ہے صحیح نے دعا تو بڑی کی تھی پر اللہ نے قبول نہیں کی. کوئی بات نہیں، اللہ جو چاہے اسے ٹھیک ہے. شرک کی جڑ یہیں سے کٹ جاتی ہے. یہ کوئی نہیں کہ دعا کی اور کام نہیں ہوا.